السلام علیکم، میں ہوں حسنین خان اور آپ دیکھ رہے ہیں ہسٹری فار یو۔ کنسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973 پر 100 سوالات وہ جوابات پیش خدمت ہے جو کہ انٹرویو اور ایم سی کیو کے لیے مفید ثابت ہوں گے۔ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ پاکستان پینل کوڈ، کریمنل پروسیجر کوڈ، قانون شہادت، جنرل نالج پر مبنی ویڈیو کے نوٹس بر وقت ملتے رہیں۔ تو شروع کرتے ہیں۔